عزا سوگ بھی کو کہتے ہیں عربی زبان میں، تعزیت یعنی کسی کو رنج و دکھ پر اس کو شریک غم بننا، اس کا اس کی عزا میں اس کے غم میں شریک ہونا، یہ سوگ پہلا ادب ہے. اصل عزاداری یہی سوگ ہے، تعزیت ہے، عزا ہے. اور انسان حالت اپنی ایسی بنائے عزاداری کی، عزا کی حالت بنائے، یہ عزاداری ہے. دوسرا ادب اس کے اندر یہ ہے کہ ذکر ہو کربلا کا، سید الشہداء کا، سید الشہداء کے اصحاب کا، سید الشہداء کے اہل بیت کا، اور ہر وہ ہستی جو کربلا میں تھی، وہ بیویاں، ان کا ذکر ہو. و عزا ہی کا ہے کہ حصہ یہ ہے کہ وہ ظلم و مصائب جو ڈھائے گئے، ذکر سے مراد ان کی سیرتیں، ان کی شخصیتیں اور ان کا مقام لوگوں کو بتایا جائے، اور ساتھ ہی وہ مصائب و ظلم و ستم جو کربلا میں آل رسول پر ڈھائے گئے، اور سید الشہداء اور خاندان سید الشہداء و خاندان حضرت سیدہ پر ظلم ڈھائے گئے، وہ ظلم لوگوں کے لیے بیان کیا جائے کہ یہ کچھ ظالموں نے انجام دیا ہے. یہ عزاداری ہے، اس مجموعے کا نام عزاداری ہے. حالت سوگ بنانا اپنانا و شخصیات، سید الشہداء کی شخصیت، ان کی سیرت کا ذکر کرنا، خاندان سید الشہداء، اور اس مصائب کا ذکر کرنا، اس ظلم کا ذکر کرنا جو ان پر ڈھائے گئے تھے.